دینی معلومات. اسلام سے متعلق نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد ضرور بس ضرور بیل والے نشان کو ایک بار دبائیں. اے حبیب خدا جس نے اپنا لیا, اے حبیب خدا جس نے اپنا لیا, آپ کا نقش پا کیا سے کیا ہو گیا. اے حبیب خدا اے حبیب خدا اپنا لیا, آپ کا نقش پا کیا سے کیا ہو گیا. جو بھی چلتا رہا تیری سنت پر, جو بھی چلتا رہا تیری سنت پر, مرحبا مرحبا کیا سے کیا ہو گیا. اے حبیب خدا گود میں ہے تیری تاجدار حرم, تو مقدر پہ کہنا جتنا ہے کم. گود میں ہے تیری تاجدار حرم, تو مقدر پہ کرنا جتنا ہے کم. جب سے شاہ امم نے رکھا قدم, جب سے شاہ امم نے رکھا قدم, گھر حلیمہ تیرا کیا سے کیا ہو گیا. اے حبیب خدا جو تھے مضبوط با زوب مارے گئے, قطب شیبہ ابو جہل مارے گئے. جو تھے مضبوط بازو مضبوط با سو مارے گئے, قطب شیبہ ابو جہل مارے گئے, قطب شیبہ ابو جہل مارے گئے. بدر کی جنگ کا جب سنا واقعہ, بدر کی جنگ کا جب سنا واقعہ, ابو لہب نے کہا کیا سے کیا ہو گیا. اے حبیب خدا با خدا پا کے حکم میں, با خدا پا کے حکم میں شہ بہر بے کلمہ پڑھنے لگے ان کا شجر و حجر. با خدا پا کے حکم میں شہ بہر بے کلمہ پڑھنے لگے ان کا شجر و حجر, کلمہ پڑھنے لگے ان کا شجر و حجر.
ڈوب سورج پھرا چاند شک ہو گیا، ڈوب سورج پھرا چاند شک ہو گیا، معجزہ رونما کیا سے کیا ہو گیا، اے حبیب خدا حبیب خدا، جس نے اپنا لیا آپ کا ناچ پا کیا سے کیا ہو گیا۔ تحفظ سنت و اصلاح امت کے لیے یوٹیوب پر چلائے جانے والا دینی تربیتی و اصلاحی چینل، آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں۔ آپ اس چینل میں دیے گئے موبائل نمبر کے ذریعہ اپنے شرعی مسائل کا حل مسلک احناف علماء دیوبند کے اصول کے مطابق حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ علماء اکرام کے بیانات، بہترین حمد و نعت، خوابوں کی تعبیر، اکابر کے مجرب وظائف، تبلیغی جماعت کے لیے اصلاحی تقاریر اور اس کے علاوہ اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز پا سکتے ہیں۔